अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी तो नाज़रीन इकराम, आज की इस वीडियो का टॉपिक है कि फ़ैमिली कोर्ट में आप किन किन किस्म के इक़साम के दावे कर सकते हैं। तो चलें शुरू करते हैं। आपको बताते चलें कि फ़ैमिली कोर्ट में आप 7 किस्म के फ़ैमिली सूट्स कर सकते हैं, जिसमें से सबसे पहला है आप वहाँ पे डिसोल्यूशन ऑफ मैरिज मांग सकती हैं। अगर आप खातून हैं, आप चाहती हैं कि आपका खावंद आपको डाइवोर्स करे, लेकिन वो आपको डाइवोर्स नहीं कर रहा, और आप समझती हैं कि इसके बाद उनके साथ हुदूदुल्लाह में आपका गुजारा मुमकिन नहीं है, तो ऐसी सूरत में आप फैमिली कोर्ट से रुजू करके दावा तंसीख़ निकाह का दावा कर सकती हैं। दावा तंसीख़ निकाह जो है वो बेसिकली आप 9 बुनियादी वजूहात में से कोई भी वजह होने की सूरत में आप फैमिली कोर्ट में कर सकती हैं। उन 9 वजूहात को हमने एक सेपरेट वीडियो में आपको बताया हुआ है। उस वीडियो का लिंक हम डिस्क्रिप्शन में दे दिया है हमने। आप वहाँ पे जाके लिंक को क्लिक करके वो 9 वजूहात जान सकते हैं। तो फैमिली कोर्ट में आप तंसीख़ निकाह का दावा कर सकती हैं। उसके अलावा अगर आप समझती हैं कि आपको आपके खावंद ने हक महर अदा नहीं किया और आप अपने खावंद से हक महर मांगना चाहती हैं, लेना चाहती हैं, चूँकि वो आपका हक है, निकाह बग़ैर हक महर के नहीं हो सकता, चाहे वो चंद खजूरें भी क्यों ना हो। तो हक महर जो अगर आपका अभी तक वाजिबुल अदा है, खावंद ने आपको नहीं दिया और आप उनसे उसकी डिमांड करते हैं, तो ऐसी सूरत में आप इस हक महर की हकदारा हैं, तो आप फैमिली कोर्ट से इस बुनियाद पर भी दावा कर सकती हैं कि आपको हक महर नहीं बना। तो यानी आपका दूसरा जो दावा है वो आप हक महर के हवाले से कर सकते हैं। इसके अलावा आपका तीसरा दावा जो आपका हो सकता है फैमिली कोर्ट की अदालत में, वो ये है कि अगर आप समझती हैं कि आपकी शादी को 2 साल से ज़ायद का अरसा हो चुका है और साबका 2 सालों में आपके खावंद ने आपका की जो मेंटेनेंस है वो सही नहीं की, यानी आपका नान व नफ़का का वो ख़याल नहीं रखता, आपको खाना टाइम पे नहीं देता, आपको कपड़े सही नहीं देता, यानी आपकी जो ज़रूरी बुनियादी हुकूक हैं वो अदा नहीं करता, तो ऐसी सूरत में जब 2 साल का अरसा मुकम्मल हो जाए और आपका ख़याल वो न करे, तो ऐसी सूरत में आप फैमिली कोर्ट में नान व नफ़का का दावा कर सकती हैं। बल्कि 2 साल से कबल भी आप कर सकती हैं, लेकिन अगर आप तंसीख़ निकाह इस बुनियाद पे मांगेंगी तो आपको 2 साल का इंतज़ार करना पड़ेगा, और अगर आप सिर्फ़ ख़र्चा मांगना चाहती हैं तो आपको 2 साल का इंतज़ार नहीं करना पड़ेगा, चाहे वो 1 माह हो चाहे 2 माह हो। लेकिन जब आप समझें कि अब आपको आपका खावंद आपका नान व नफ़का नहीं देता, आपका ख़र्चा आपको नहीं देता, तो ऐसी सूरत में आप उनके ख़िलाफ़ नान व नफ़का की अदायगी का दावा फैमिली कोर्ट में कर सकती हैं। और ये नान व नफ़का आप साबका दौर के लिए भी मांग सकती हैं कि जिन अदवार में, जिन महीनों में, जिन दिनों में उन्होंने आपको आपका ख़र्चा नहीं दिया, आपके हकूक़ आपको नहीं दिए, और ये आप फ्यूचर के लिए भी मांग सकती हैं कि कल को जब तक हमारी माबैन निकाह है और मैं उनके घर रह रही हूँ, या मतलब वो आपको आबाद नहीं करता, बिलफ़र्ज़ आप नाराज़ हो के, बदगुज़रान हो के आप मैके बैठी हुई हैं, आपका कसूर नहीं है, तो ऐसी सूरत में वो आपको आपके मैके में भी आपका खावंद आपका ख़र्चा नान व नफ़का देने का पाबंद है। तो ये थी तीसरी किस्म जिसके लिए आप फैमिली कोर्ट में दावा कर सकती हैं। एक चौथी किस्म जो है वो बड़ी ज़रूरी है और इम्पॉर्टेंट इसलिए भी है कि हमारे माशरे में इस किस्म के मामलात काफ़ी ज़्यादा हो गए हैं कि कोई मर्द अगर ये दावा रखता है माशरे में कि आप उनकी निकाह में बैठी हुई हैं और आप समझती हैं और आपका दावा ये है कि आपका निकाह उनके साथ नहीं हुआ, तो ऐसी सूरत में तकज़ीब निकाह का दावा आप कर सकती हैं, जिसको हम अंग्रेज़ी में जेक्टिटेशन ऑफ मैरिज कहते हैं। ये वो दावा है कि जिसमें आप अदालत जाती हैं और अदालत को ये कहती हैं कि मुझे आप इस चीज़ की डिग्री दें कि ये जो शख्स है जिसने ये दावा माशरे में किया हुआ है कि मैं उनकी निकाह में बैठी हुई हूँ, बेसिकली ये शख्स झूठा है
اور معاشرے میں جھوٹ اس نے پھیلایا ہوا ہے. آپ مجھے ڈگری دیں تاکہ کل کو کوئی بھی شخص ہو میرے رشتے کے لیے آئے یا کوئی بھی ایشو ہو تو میں ان کو یا میرے والدین ان کو یہ دعوے کی ڈگری دکھا سکیں. تو یہ جو دعویٰ ہوگا اس کو ہم تکذیبی نکاح کہتے ہیں یا انگریزی میں ایجیکٹیشن آف میرج کہتے ہیں. اس کے علاوہ آپ کا 5واں دعویٰ جو ہوگا وہ اس حوالے سے ہے کہ اگر بالفرض آپ کے بچے ہیں, آپ اپنے خاوند سے سپریٹ ہو کے آپ اپنے والدین کے گھر میں رہ رہی ہیں, اور اب اس صورتحال میں بچے جو ہیں آپ سمجھتی ہیں کہ بچوں کی کسٹڈی آپ کو ملنی چاہیے. تو کسٹڈی آف مائنرز جس کو ہم کہتے ہیں, جب تک وہ مائنرز ہیں آپ اس چیز کا دعویٰ کر سکتی ہیں. آپ کا خاوند بھی اس چیز کا دعویٰ کر سکتا ہے اگر آپ کے خلاف کہ اگر وہ سمجھتا ہے کہ آپ کے پاس ان بچوں کی ویلفیئر صحیح نہیں ہے, آپ کی پرورش آپ صحیح نہیں کر پائیں گی, تو ایسی صورت میں وہ بھی اس چیز کا دعویٰ کر سکتا ہے. اور یاد رکھیں کہ قانون میں جو ہم سنتے آ رہے ہیں کہ 7 سال تک بچہ جو ہوگا وہ والدہ صاحبہ کے پاس ہوگا, اور بچی جو ہوگی وہ شادی تک ماں کے ساتھ ہوگی, جس کو ہم حضانت کا کیس کہتے ہیں. یہ ضروری نہیں ہے, یاد رکھیں کہ یہ کلیہ ہر کیس کے لیے ہے, کہ یہ حضانت ہے اور اس کو ہمارا قانون بھی تسلیم کرتا ہے, لیکن یہ ہر کیس کا کلیہ نہیں ہے. اگر کوئی مرد یہ ثابت کر دے کہ عورت کے پاس اس بچے کی کسٹڈی جو ہے وہ صحیح نہیں ہوگی, اس کی پرورش صحیح نہیں ہوگی, چاہے وہ بچہ 7 سال سے چھوٹا کیوں نہ ہو, تو ایسی صورت میں بھی وہ بچہ یا بچی جو ہے وہ آپ خاوند کو اس کو کورٹ دے سکتی ہے اس کی کسٹڈی. اور اگر عورت یہ ثابت کرتی ہے کہ اس کی جو ویلفیئر ہوگی وہ میرے پاس ہوگی اور خاوند کے پاس اس کے نہیں ہے صحیح, تو ایسی صورت میں یہ بچہ جو ہوں گے یہ بچے آپ کو دیے جا سکتے ہیں اس خاتون کو. تو بیسک اس میں جو ڈیسائیڈنگ فیکٹر ہوتا ہے کسٹڈی آف مائنر میں وہ ہے آپ بچے کا ویلفیئر. تو یہ تھا آپ کا 5ویں قسم کا سوٹ. اس کے بعد ایک سوٹ ہے جس کو ہم گارڈین شپ کہتے ہیں. تو جو گارڈین شپ کا کیس ہوگا وہ بھی آپ فیملی کورٹ میں کر سکتی ہیں. کسٹڈی آف مائنر اور گارڈین شپ کے کیس میں فرق یہ ہے کہ کسٹڈی آف مائنر میں بچے کی جو آپ تحویل میں دیتے ہیں اس کو ڈیسائیڈ کیا جاتا ہے کہ باپ کے پاس ہوگا یا ماں کے پاس ہوگا. جو گارڈین شپ ہے, گارڈین شپ میں بیسیکلی اس کی گارڈین شپ کا تعین ہوتا ہے. ان دو میں فرق یہ ہے کہ گارڈین شپ میں اس طرح بھی ہو سکتا ہے کہ کسٹڈی ماں کو ملے اور گارڈین شپ باپ کو ملے. یہ یاد رکھیں, اس مسکنسیپشن کو کلیئر کرنا چاہتا ہوں میں کہ گارڈین شپ میں کسٹڈی آف مائنر جو ہے وہ ماں کو مل سکتی ہے اور اس کی گارڈین شپ باپ کو مل سکتی ہے. یعنی اس کی گارڈین, اس کا جو گارڈ ہوگا, اس کا جو محافظ ہے وہ والد ہو سکتا ہے, اور ماں کو کسٹڈی ہو سکتی ہے, دی جا سکتی ہے. اور جو گارڈین شپ ہے اس میں والد کو اگر گارڈین شپ ملتی ہے تو اس میں اس کی کسٹڈی بھی اس کو مل سکتی ہے. دونوں صورتحال ہو سکتی ہیں, اس کو اس کی کسٹڈی بھی مل سکتی ہے اور اس کی گارڈین شپ بھی مل سکتی ہے. تو اس طرح کی صورتحال میں جہاں پہ اس کی کسٹڈی بھی والد کو ملے گی اور گارڈین شپ بھی والد کو ملے گی تو وہ اس کا تمام تر ذمہ دار وہی ہوگا. اور اگر اس کو گارڈین شپ کسٹڈی مائنر کو ملتی ہے لیکن یہ گارڈین اس کا مقرر ہوتا ہے تو اس کی تمام سکولنگ, اس کی تمام اخراجات, وہ تمام ضروریات جو اس بچے کے حوالے سے ہیں, ان کی بیسک نیسیسٹیز جو ہیں وہ اس کا یہ والد پورا کرے گا. وہ اس کا گارڈ ہے, اس کے تمام جو ضروریات ہوں گے ان کو گارڈ کرے گا تاکہ وہ ضروریات ان کی مکمل ہوں. تو یہ تھا گارڈین شپ کے حوالے سے. پھر لاسٹ میں ایک جو 7ویں نمبر پہ آپ دعویٰ فیملی کورٹ میں کر سکتے ہیں وہ مرد سے مخصوص ہے. اس کو ہم کہتے ہیں کہ کنجوگل رائٹس کا.
اگر آپ اعادے کا دعویٰ، جس کو ہم اردو میں اعادہ حقوق زنا شوئی کہتے ہیں، اگر کوئی مرد سمجھتا ہے کہ اس کی فالٹ نہیں ہے، اس کی بیوی بغیر کسی وجہ کے، بغیر اس کے کسی قصور کے میکے بدگزران ہو کے بیٹھی ہیں، تو ایسی صورت میں یہ مرد اس خاتون اپنی بیوی کے خلاف ریسٹیٹیوشن آف کنجوگل رائٹس کا دعویٰ کر سکتا ہے، اعادہ حقوق زنا شوئی کا دعویٰ کر سکتا ہے، اور جج صاحب کو یہ کہہ سکتا ہے کہ میں اپنی پارٹ پہ جو میری بھی جو میری فرائض ہیں میں وہ سر انجام دینے کے لیے تیار ہوں، اپنی بیوی کے حقوق پورا کرنے کے لیے تیار ہوں، کائنڈلی مجھے اس چیز کی کا دعویٰ کائنڈلی مجھے اس چیز کی ڈگری دی جائے کہ عورت میرے ساتھ بسے اور وہ بھی میری خدمت کریں، چونکہ شادی جو ہے یہ ٹو سائیڈڈ میرج کانٹریکٹ ہے، تو ایک دوسرے کی خدمت لازم اور ملزوم ہوتی ہے۔ تو آج کی اس ویڈیو میں ہم نے ان تمام 7 وجوہات کو کور کیا ہے کہ جس کی بنیاد پہ آپ فیملی کورٹ میں دعویٰ کر سکتی ہیں یا کر سکتے ہیں۔ تو امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہے تو نیچے دیے گئے سرخ بٹن کو پریس کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، ساتھ میں بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں، اپنے دوست کے ساتھ شیئر کریں۔ آج کے لیے اتنا ہی، اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔